نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خلیفہ اول، خلیفہ رسول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا مختصر تعارف چل رہا ہے. آپ کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ بڑی عمر کے مردوں میں سب سے پہلے اسلام لانے والے بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور اسی طرح سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمام صحابہ کرام میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محبوب بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تھے، اور تمام صحابہ کرام میں خیر الصحابہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محبوب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تھے، اور اسی طرح تمام صحابہ کرام میں سید الصحابہ بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تھے، اور اسی طرح ایک اور روایت میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنے مرض الوفات میں کہ مسجد نبوی میں کھلنے والی ساری کھڑکیاں بند کر دو سوائے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی کھڑکی کے. اس میں صاف یہ اشارہ موجود تھا کہ آپ کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلافت کو سنبھالیں گے. اللہ رب العزت ہم سب کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شان اور عظمت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.